बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मदीना वो मुबारक शहर है जो हमारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर था और मुतादिद सहाबा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक भी यहीं पर है। हर मुसलमान का दिल चाहता है कि जब भी हम उम्रा करने जाएं तो मक्का से वापसी पे हम मदीना से ज़रूर होके जाएं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर सलाम करें और यहाँ पे मस्जिद नबवी में भी आकर हम नमाज अदा करें। आज हम आपको मदीना की 10 बेहतरीन ज़ियारतों का बताएंगे, स्पेशली उन लोगों के लिए जो तो जब वो मदीना जाएंगे तो उनके लिए आसानी होगी ये वीडियो देख के कि कौन कौन सी ज़ियारतों पर उन्होंने जाना है। पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबवी। मस्जिद नबी में एक नमाज़ पढ़ने का 1000 नमाज़ पढ़ने के बराबर सवाब है, जैसे कि सही हदीस में आता है। इसी तरह कई उलमा कराम इसके बारे में कहते हैं कि 10,000 भी और कई 50,000 भी कहते हैं। अल्लाह बेहतर जानता है। असल में हम सब नमाज़ वहाँ पे यहाँ इसलिए अदा करते हैं क्योंकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे नमाज़ अदा करते थे और यहीं पे रोज़ा रसूल भी है। और जो अब जहाँ पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा है, अब वो पहले हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला का हुजरा हुआ करता था। और जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मेरे मिंबर से मेरे घर तक का जो हिस्सा है वो जन्नत का एक टुकड़ा है, यानी जिसको अब हम रियाजुल जन्ना कहते हैं। और हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो जब भी मस्जिद नबी में आए वो यहाँ पे रियाजुल जन्ना में ज़रूर जाए, यहाँ पे आके नवाफिल अदा करे और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ढेरों दुरूद पाक पढ़े। मस्जिद नबी बहुत ही खूबसूरत बनाई। जन्नतुल बकी मस्जिद नबवी के बिल्कुल साथ ही वाक़या है और यहाँ पे तकरीबन 10,000 से ज़्यादा सहाबा मदफून हैं और अहले बैत भी यहाँ पे मदफून है। यहाँ पे हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की कब्र मुबारक है, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की कब्र मुबारक, हज़रत फ़ातिमा बिन्त मोहम्मद, हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली ज़ैनुल आबिदीन, इमाम बाक़िर, इमाम जाफ़र सादिक और बहुत से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा और बहुत से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अहले बैत है वो यहाँ मदफून हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी ये आदत थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में मस्जिद नबवी में फ़जर की नमाज़ अदा करने के बाद इस कब्रिस्तान में जाते और यहाँ पे जाके जो मदफून सहाबा हैं और जो दूसरे लोग थे उनके लिए दुआएं करते। आज भी जो लोग मदीना में जाते हैं तो फजर की नमाज के बाद ज़्यादातर वो लोग जन्नतुल बकी का रुख करते हैं और वहाँ पे जाके जो मदफून लोग हैं उनके लिए दुआएं करते हैं। ओहद पहाड़। ओहद पहाड़ वो पहाड़ है जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ओहद से हमसे मोहब्बत करता है, हम ओहद से मोहब्बत करते हैं। अब यहाँ पे एक मस्जिद भी तामीर की गई है ताकि जो लोग यहाँ पे ज़ियारत को आएँ वो लोग यहाँ पे आके नमाज़ भी पढ़ सकें जब नमाज का वक्त हो। और ये बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है, बहुत खूबसूरती से तामीर किया गया, वहाँ पे पानी का और हर चीज़ का इंतज़ाम है। ओहद का जो कब्रिस्तान है वहाँ पे सिर्फ 3 कब्रें हैं। एक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पसंदीदा चचा थे हज़रत हम्ज़ा, जिनको सैयदुश्शुहदा भी कहा जाता है, उनकी कब्र मुबारक है। और एक दूसरे सहाबी थे और एक तीसरी कब्र में तकरीबन 50 से ऊपर जो सहाबा शहीद थे वो सब एक ही कब्र में दफन हैं। मस्जिद बिलाल। मस्जिद बिलाल मस्जिद नबवी से सिर्फ 5 मिनट की मुसाफत पर है, यानी अगर आप पैदल भी चलें तो आप 5 मिनट में मस्जिद बिलाल पहुंच जाएंगे। और ये सऊदी हुकूमत ने हज़रत बिलाल की जो इस्लाम के लिए कुर्बानियाँ हैं उनकी याद में मस्जिद कुबा। मस्जिद कुबा इस्लाम की पहली मस्जिद है, यानी जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना की तरफ जा रहे थे तो आप कुबा के मैदान पर रुके। यहाँ पर रुककर आपने 2 दिन क़याम किया तो जैसे ही फिर आपने फ़ौरन यहाँ मस्जिद तामीर करा ली। इससे ज़ाहिर होता है कि इस्लाम में मस्जिद की कितनी अहमियत है कि आपने जहाँ पे 2 दिन भी रुके आपने वहाँ भी मस्जिद तामीर करवा दी। और इस मस्जिद की ये फ़जीलत है कि जब मुसलमान को मक्का जाने से रोका गया तो सहाबा ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मक्का के मुसलमान हैं वो तो हज भी कर लेते हैं, उम्रा भी कर लेते हैं और हम यहाँ से मदीना से नहीं जा सकते, हमें उम्रा या हज नहीं करने दिया जाता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मस्जिद नबी से वज़ू करके इस मस्जिद कुबा में आएगा और यहाँ पे आके 2 नफल अदा करेगा तो अल्लाह पाक उसको उम्रे के सवाब के बराबर सवाब देंगे। सो आज भी लोगों की यही आदत है कि लोग अक्सर यहाँ से फजर की नमाज़ पढ़ के यहाँ पर आते हैं और इशराक तक बैठते हैं, नवाफिल अदा करते हैं। मस्जिद क़िबलतैन, ये 2 क़िबलों वाली मस्जिद है, यानी कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए तो तब मस्जिद अक़सा की तरफ मुँह करके नमाज़ अदा की जाती थी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपना रुख़ अनवर आसमान की तरफ उठाते थे
اور اللہ سے دعا کرتے رہے دل ہی دل میں کہ اللہ ہمارا بھی جو منہ ہے وہ کعبے کی طرف کر دے. یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرنا چاہتے تھے. تو اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سن لی. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کے دوران ہی حکم ہوا کہ آپ اپنا رخ انور کعبہ کی طرف کر لیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت عصر کی نماز پر آ رہے تھے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا رخ انور مسجد اقصیٰ سے مسجد کعبہ کی طرف کر دیا. تو جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کی طرف اپنا منہ کے لیے تب صحابہ کرام نے بھی سارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی اور ویسے ہی کیا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے صحابہ مجھے تو اللہ کا حکم ہوا تھا میں نے اس لیے کیا تو آپ لوگوں نے ایسا کیوں کیا. تو صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے تو جو بھی دین سیکھنا ہے آپ سے سیکھنا ہے. تو جیسے آپ نے کیا ہم نے صرف آپ کی پیروی کی آپ کو فالو کیا. جب بھی آپ مسجد قبلہ تین جائیں تو وہاں پہ انہوں نے ایک نشانی رکھی ہوئی ہے جہاں جو قبلہ مسجد اقصیٰ کی طرف تھا وہ انہوں نے نشانی وہاں پہ رکھی ہے. وہ آپ وہاں پہ جا کے دیکھ بھی سکتے ہیں. بیر روحا وہ کنواں ہے جس میں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنا لعاب ڈالا تو وہ پانی ایک دم میٹھا ہو گیا اور کھارا نہیں رہا. کیونکہ وہاں کے مقامی لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکایت کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پانی بہت کھارا ہے اس سے ہم پی نہیں سکتے ہمارے جانور بیمار ہو رہے ہیں. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس مقام پر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لعاب دہن اس میں ڈالا اور وہ پانی ایک دم میٹھا ہو گیا اور سب کے پینے کے قابل ہو گیا. بیر شفا بھی ایک کنواں ہے اور اس میں بھی اس کا پانی بھی کھارا تھا. لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پانی کھارا ہے ہمارے جانور مر رہے ہیں ہم پانی نہیں پی سک رہے. کیونکہ یہ جو کنواں بنایا گیا تھا یہ مسلمانوں کی سہولت کے لیے بنایا گیا تھا تاکہ جو بھی مکہ سے مدینہ کی طرف آئے یا اس ایریا سے مکہ کی طرف جائے تو رستے میں جو ایک قیام گاہ بنائی جاتی ہے مسافر خانہ یہ رستے میں تب پہلے کنویں بنائے جاتے تھے تاکہ لوگ رستے سے پانی پیتے چلیں. تو جب یہ کنواں بنایا گیا تھا پھر یہ پانی کھارا ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بارے میں آگاہ کیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں اپنا لعاب ڈالا تو یہ پانی میٹھا بھی ہو گیا. اور اس وقت کے لوگوں کا کہنا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لعاب کی برکت سے جب بھی ہم یہ پانی پیتے ہیں تو ہماری ہر بیماری دور ہو جاتی ہے. تو جو ہم اپنے جانوروں کو بھی اگر یہ پانی پلائیں بیمار جانوروں کو تو وہ بھی صحت یاب ہو جاتے ہیں. اب بھی اگر آپ جائیں تو وہاں پہ لوگ پانی بھر رہے ہوتے ہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اپنے ساتھ لے کے جا رہے ہوتے ہیں تاکہ ان کا یہ ماننا ہے کہ آج بھی یہ وہی پانی ہے اور اگر ہم پئیں گے تو ہمیں اس سے بھی شفا ہوگی. یہ بدر کا مقام ہے یعنی جو جنگ بدر ہوئی تھی وہ اس جگہ پہ ہوئی تھی. اور یہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ پاک سے بے تحاشا دعا کی تھی کہ یا اللہ یہی مسلمان ہے اگر آج تو نے ان کا ساتھ نہ دیا تو قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا. اور اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول کی اور مسلمانوں نے کافروں کو ہلا کر رکھ دیا. فرشتے آئے اور فرشتوں نے مسلمانوں کی طرف سے جنگ لڑی اور کافروں کو پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ کیا ہو رہا تھا اور وہ خوب ذلیل و خوار ہوئے. یہیں پہ بدر کے مقام پہ ہی ایک مسجد بھی تعمیر کی گئی ہے تاکہ جو لوگ بھی زیارت کے لیے آئیں وہ یہاں پہ نماز بھی ادا کر سکیں. اور اسی طرح یہاں پہ جو بدر کے مقام پہ صحابہ شہید ہوئے تھے انہی کے قبرستان بھی یہاں پہ موجود ہیں. خندق یہ غزوہ خندق کی جگہ ہے. یہ جو روڈ آپ دیکھ رہے ہیں سامنے یہ وہ روڈ ہے جو کہ جہاں پہ غزوہ خندق ہوا تھا. جہاں پہ ساری خندق کھودی گئی تھی اور یہاں پہ حضرت سلمان فارسی کے مشورے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں پہ خندق کھدوائی. تقریباً 7 دن لگے تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خود بھی اس میں شامل ہونا پڑا اور یہاں پہ خندق کھودتے وقت ایک ایسا پتھر تھا جو کسی صحابی سے نہیں ٹوٹ رہا تھا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی ضرب لگائی تو وہ پتھر ٹوٹ کے ریزہ ریزہ ہو گیا. اسی غزوہ خندق کی جگہ پہ 7 مساجد بھی ہیں جو کہ نئی تعمیر کی گئی ہیں. بیسیکلی وہ 7 مساجد نہیں تھی وہ ایک تھی مسجد فتح جہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ خندق میں کامیابی کے لیے اللہ سے دعا کی تھی. اور باقی جہاں پہ جو ہمارے صحابہ تھے جیسے کہ حضرت ابوبکر صدیق کا خیمہ تھا اور ساتھ ہی ان کے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا خیمہ تھا وہ سفید رنگ کی مسجد ہے اب وہاں پہ بنا دی گئی ہے. پہلے وہاں پہ 2 ڈفرینٹ مساجد تھی اب ان کو شہید کر کے ایک بڑی مسجد بنا دی گئی ہے. اسی طرح وہاں پہ جہاں پہ حضرت عمر کا خیمہ تھا وہاں پہ بھی اب مسجد تعمیر کر دی گئی ہے
جہاں پہ حضرت علی کا خیمہ تھا وہاں بھی مسجد تعمیر کر دی گئی ہے، اور جہاں پہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا خیمہ تھا وہاں پہ بھی مسجد تعمیر نہیں کی گئی۔ اور یہ جو ساری آپ روڈ دیکھ رہے ہیں سارا حصہ، یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ سارے مسلمان اکٹھے تھے، اور اس سڑک کے دوسری پار جو جتنے بھی کفار وغیرہ تھے وہ سارے تھے۔ ان 10 زیارتوں کے علاوہ بھی مدینہ میں کافی زیارتیں ہیں، جیسے کہ مسجد حضرت ابوبکر صدیق ہے، جو کہ مسجد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے بالکل ساتھ ہی سامنے ہی ہے۔ وہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عید کی نماز پڑھائی، اور آپ کے نماز پڑھانے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق نے بھی وہاں پہ عید کی نماز ادا کی۔ اسی طرح اس کے ساتھ مسجد قمامہ ہے، یہ وہ کھلا میدان تھا جہاں پہ عید کی نماز ادا کی جاتی تھی۔ اور اس کے ساتھ ہی مسجد حضرت علی بھی ہے، اور اسے تھوڑا سا آگے اور یہاں پہ مسجد حضرت عثمان بھی ہے۔ اس کے علاوہ بھی چھوٹی بڑی یہاں پہ بہت سی زیارتیں ہیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔